تمام گھر والوں کے لیے بہت فضیلت رکھتا ہے. طریقہ اس وظیفے کا یہ ہے کہ ایک لفظ ہے الودود, ایک لفظ ہے الودود. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر آپ میاں بیوی کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو جب آپ اپنے شوہر کے ساتھ کھانا کھانے لگو تو پھر آپ الودودوں کی 1000 مرتبہ تسبیح پڑھ کے کھانے کے اوپر پھونک مار کے کھانا کھاؤ. اگر پھونک بھی نہیں مار سکتے تو ویسے ہی دل میں تصور کر کے اللہ پاک سے دعا کرو اور کھانا کھاؤ, تو یقین مانیں کہ اتنی محبت ہو جائے گی اور آپ کا شوہر ایسے فرما بردار ہو جائے گا اور نہ ہی لڑے گا اور نہ ہی جھگڑے گا. اور یہی طریقہ اگر آپ اپنی کسی فیملی کے لیے کرنا چاہتے ہیں, یا گھر میں بہت زیادہ لڑائی ہوتی ہے یا ایسا مسئلہ ہوتا ہے, تو پھر آپ نے یہ وظیفہ جو ہے آپ نے اپنی فیملی کے لیے کرنا ہے, تو 1000 مرتبہ پڑھ کے کھانے کے اوپر دم کر کے وہ کھانا کھلاؤ گے تو آپ ان کے دلوں میں ایک معتبر یعنی کہ ایک عزت پالو گے اور ایک عزت جیسا مقام ان کا آپ کے دلوں میں بن جائے گا یا ان کے دلوں میں آپ کے لیے بن جائے گا. آپ یہ وظیفہ لازمن کیجیے گا, بہت نایاب اور بہت بلند و بالا ہے, یا ودودوں کا وظیفہ ہے. اگر آپ یہ کرتے ہو تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوگی شرع کے لحاظ سے, یعنی کہ اگر اس کو غلط طریقے سے استعمال کیا جائے تو کبھی بھی یہ فائدہ نہ دے گا اور دوسرا وبال جان بن جائے گا. ٹھیک ہے, آپ کبھی بھی ان کو غلط طریقے کے لیے استعمال نہ کریں. شریعت کے خلاف جانا گناہ ہے. اگر آپ شریعت کے خلاف جا کر کوئی کام کرتے ہو تو اس کے گناہ کے حقدار آپ خود ہوتے ہو, مدرسے والے بالکل بھی نہیں آپ کی مدد کریں گے. اور میں نے بہت سے ایسے کمرس پڑھے ہیں جس میں بہت سے ایسے بہن بھائی ہیں جو شریعت کے خلاف بھی جا رہے ہیں, تو برائے مہربانی اس چیز سے بچے. ٹھیک ہے, اچھے طریقے سے, میں یہ نہیں کہتی کہ دل ہر کسی کا ہے, لیکن تھوڑا طریقے کا اختیار جو ہے درست کریں تو انشاءاللہ ضرور کامیابی ہوگی. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اجازت ہے, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. خوب کا نقش دیا جائے یعنی محبت کا, چاہت کا نقش دیا جائے جس سے بہت جلدی فرق پڑ جائے, اور انشاءاللہ 3 سے 7 دن کے اندر اندر آپ کا کام ہو جائے گا. اس کا استعمال, اس کا طریقہ استعمال آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. صرف آپ سے اتنی گزارش کی جاتی ہے, اگر آپ سنسیئر ہیں اور وہ نقش حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر جو ہے ہم سے بات کریں. اس کا تھوڑا سا ہدیہ ہے, وہ پہلے ہی آپ کو بتا دیا جا رہا ہے کہ اس کا ہدیہ آپ کو ضرور دینا پڑے گا, ورنہ وہ نقش کبھی کام نہیں کرتا. ٹھیک ہے, اس کا جو مکلین کا ظاہر ہے آپ کو پتا ہے, عملیات کا لیا ہوا نقش ہے اور بہت مشکل سے ہمیں بھی وہ ملا تھا, تو کافی پڑھائیوں کے بعد اور مطلب کہ جیسے چلا کاٹنے کے بعد وہ نقش تیار کیا گیا تھا اور وہ بہت جلالی نقش ہے. تو انشاءاللہ آپ کو وہ دیا جائے گا, پرووائڈ کیا جائے گا, لیکن اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ کو اس کا ہدیہ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں, ہدیہ اتنا زیادہ نہیں ہے, آپ اس کا ہدیہ جو ہے دے سکتے ہیں تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. بہت جو ہے طاقتور نقش ہے, اس کا خیال رکھیے گا اور اس کا غلط استعمال نہ کیجیے گا, تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. اگر آپ ہمارا نمبر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر کمنٹس کریں, اور وہ لوگ بس رابطہ کریں نمبر کے لیے جو سنسیئر ہیں, واقعی ہی عملیات سیکھنا چاہتے ہیں یا اپنی کوئی مشکل حل کروانا چاہتے ہیں. ہمارے چینل پر بہت سے جو ہم نے وظائف آپ کو پیش کیے ہیں, عملیات پیش کی ہیں, روحانی علاج کی مکمل سروس دی جا رہی ہے. دنیا بھر کے پریشان حال لوگ اپنے مسئلے اور پریشانیوں کے لیے, بے روزگار جو لوگ ہیں اور جنات جادو کے معاملات کا حل کروانے کے لیے اس جو سروس دی جا رہی ہے اس سے کافی لوگ جو ہیں فیضیاب ہو رہے ہیں, اور پوری کوشش کی ہے کہ اپنی بہنوں کی مدد کی جا سکے, بھائیوں کی مدد کی جا سکے. اور اگر ہمیں کوئی نقش وغیرہ بھی ان کو سینڈ کرنا پڑے ہم وہ بھی ان کو بھیجیں گے بذریعہ ڈاک کے ذریعے, یا پھر کوئی چیز بھیجنی ہوگی وہ بھی انشاءاللہ بھیجیں گے تاکہ ان کی پریشانی حل ہو سکے. کسی کو جنات جادو یا گھر میں کوئی ایسی مسئلہ ہے یا بندش ہے, رشتوں میں بندش ہے, کالا جادو جیسے سفلی جادو, جنات نظر بد, اور جیسے شادی کے مسائل ہوتے ہیں, پسند کی شادی کے مسائل ہوتے ہیں, طلاق کا مسئلہ ہوتا ہے, کاروبار کی بندش کر دی جاتی ہے, کوئی کاروبار کوئی ٹھیک ہو نہیں رہتا, ہو اچھا کاروبار بھی خراب ہو رہا ہوتا ہے, تعلیم کا مسئلہ ہوتا ہے اور باہر ملک جانے کا مسئلہ ہوتا ہے, رشتے کی بندش, محبت وغیرہ کے جو ہوتے ہیں وہ میں نے کافی عمل آپ کو اچھے طریقے سے سمجھائے ہیں جو شریعت کے لحاظ سے ہیں, اور ساس وغیرہ کا یہ جو مسئلے ہوتے ہیں ان کے لیے جو قرآن پاک کی جو ہے تعلیم دی جاتی ہے اس میں سے آپ کو جو بھی بہتر ہوگا وہ ہم بتائیں گے.
اور جیسے شوہر ناراض ہو جاتے ہیں، لاپرواہی کرتے ہیں، ان تمام مسئلوں کے حل کے لیے انشاءاللہ آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو نمبر بھی دیں گے، لیکن سنسیئر لوگ جو ہیں واقعی ہی جو ہماری بات کو سمجھتے ہیں وہ لوگ رابطہ کریں. اور ایک بات، آپ ان کو جو نمبر دیا جائے گا وہ میرے استاد، میرے جو پیر ہیں ان کا نمبر ہے، میرے چچا بھی ہیں، میرے استاد بھی ہیں، ان کا نمبر دیا جائے گا. بھائی لوگ جو ہیں وہ ان سے بات کریں، اور خواتین جو ہیں ان سے بات کر کے ہم تک پہنچ سکتی ہیں. ٹھیک ہے، خواتین ہم سے بات کر سکتی ہیں یا پھر وہ جو ہیں ان سے بھی بات کر سکتی ہیں، ان کو نمبر دیا جائے گا. نمبر دو، بات یہ ہے کہ اگر بہت سے لوگوں کی فرمائش ہے، یہاں تک کہ 1,000 سے زیادہ لوگ جو ہیں ہم سے کہتے ہیں کہ پرائز بومب، وٹا، لاٹری، ان سب کے بارے میں جو ہے میں اور اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی، اگر کسی کو کوئی پرابلم اس طرح کی ہے تو وہ ان سے بات کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ جتنی بھی ہو سکے آپ کی مدد کی جائے گی اسلامی طریقوں کے حساب سے. اجازت دیں، میری اگر بات سمجھ آتی ہے تو کمنٹس باکس میں صرف وہ لوگ رابطہ کریں جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عمل کرنا چاہتے ہیں اور عملیات میں آنا چاہتے ہیں. بے فضول لوگ جو ہے رابطہ نہ کریں، ٹائم ویسٹ مدرسوں والوں کا ٹائم ویسٹ نہ کریں، کیونکہ بہت مشکل سے چینل بنایا گیا ہے، تو آپ کی مہربانی ہے اس کو جو ہے اس کا غلط طریقہ استعمال نہ کریں، سنسیئر لوگ بس رابطہ کریں. اور 2 یا 3 میسج میں اپنا تمام مسئلہ بیان کریں، زیادہ میسج نہ کریں، یہ تو بلاک کر دیا جائے گا. واٹس اپ نمبر ہوگا، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد